اسمك الغم عليك زحمة الدورة السلام عليكم ورحمة الله دوستو میں ها ہو امید ہے مطلب عبد الرب ربانی امید ہے آپ سب السلام عليكم ورحمة الله دوستو میں ها ہو ها مطلب عبد الرب ربانی بیٹھو بیٹھو ها ها سٹارٹ دے السلام عليكم ورحمة الله دوستو میں ہوں ها مطلب عبد الرب ربانی امید ہے آپ سب ہی سے ہوں گے مطلب خیر سے ہوں گے اچھا دوستو یہ بلیک سکورپین اس کو اب میں نے نام دیا ہے بلیک سکورپین ٹھیک ہے نا یہ 30 بور اکثر دوست کہتے ہیں کہ یہ ہے کیا کیا بلا ہے تو بھئی یہ 30 بور کارتوس ہے دیکھیں چھوٹے کارتوس بلیک سکورپین ایم 4 شیپ عبدالاحد داستا سو ٹوپک دے صحیح دبیا فائر شائر ہو کم ڈزے مزے ہو کم لأنه بعد تاوست نيز دي خيمة هواي فارنگ سجتنا آپ کرے کم عمر لنچ تزا کا شوق نا لیسنس ہونا آپ کے لئے ہاں ٹھیک ہے یہ تھوڑا بڑا سائز والے میگزین ہے اس میں 18 کارتوس آتے ہیں اور یہ ڈبل میگزین دونوں پر کریں گے دوستو برسٹ ٹھیک ہے اب یہ دوسرا What out of the way بعض دوست کہتے ہیں کہ یہ دعا بھائی یہ دعا بارود کی وجہ سے ہوتا ہے یہ مطلب رائفل کا کوئی نقصان نہیں ہوتا ٹھیک ہے نکلتا ہے یار کامن سینس یوز کر لینا آپ دوست دیکھ لیں دوستو یہ دیکھیں یہ دو میگزین اچھا اس کو میں نکال لیتا ہوں میگزین کو کام ختم کر دیتے ہیں یہ دیکھیں یہ میگزین ہے ٹھیک ہے دو ساتھ میں ایک بڑا والا ہے اور اس کو کرتے ہیں لاک یہ دیکھیں سفارہ جی ٹھیک ہے دوسری طرف دوستو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دعا میں یاد رکھیں اپنا خیال رکھ کو بھی ہیں کریں ٹھیک ہے